हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज का जो टॉपिक है वो है रिलेशनशिप्स एंड हेल्थ, यानी हमारी हेल्थ का, हमारी सेहत का, हमारे ताल्लुकात से, हमारे रिलेशनशिप से क्या ताल्लुक़ है, क्या वास्ता है। तो आज मैं आपके साथ एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स और हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की शेयर करूँगी। ऑथेंटिक पब्लिकेशंस है, रिसर्च है। और रॉबर्ट वॉल्डिंगर जो है वो एक साइकोलॉजिस्ट थे और बहुत मशहूर डॉक्टर थे, ठीक है, रिसर्चर थे। तो उन्होंने जो है ना इंसानी खुशी का अब तक सबसे तवील साइंसी मुताला जो उन्होंने किया, और ये बहुत ज़्यादा डिकेट्स के ऊपर मुश्तमिल है, ठीक है। तो 2015 में एक टेड टॉक भी उन्होंने दिया इसके ऊपर, और उसको 45 मिलियन से ज़्यादा दफ़ा देखा जा चुका है। 1938 से 83 सालों तक उन्होंने अमेरिका में ये रिसर्च हुई थी, और इसमें बहुत सारे तकरीबन 724 लोगों ने इसमें हिस्सा लिया था। और इस चीज़ में उन्होंने देखा कि क्या चीज़ है कि जो लोगों को खुश रखती है, क्या चीज़ है ऐसी कि जो लोगों को सेहतमंद रखती है, हेल्दी और हैप्पी रहने के लिए क्या चीज़ है जो ज़रूरी है। तो बहुत लंबी रिसर्च चली, बहुत ज़्यादा लंबी चली, बड़े साल इसके अंदर लगे, और बड़ी नस्लें इसके अंदर आईं और गई, साइंटिस्ट की भी और इसके अलावा जो रिसर्चर्स थे उनकी भी। तो बहुत सालों की रिसर्च के बाद उन्होंने जो फाइंडिंग्स की वो बहुत ज़्यादा हैरान कुन थी। अब उन्होंने बहुत से ऐसे ख़ानदान लिए जो बहुत अमीर तरीन थे, ऐसे लोग भी उस रिसर्च का हिस्सा थे जो बहुत गरीब थे, पसमानदा थे, परेशान हाल थे। तो हर तरह के तबके के लोग इस रिसर्च का जो है वो हिस्सा बने, और काफ़ी सालों तक ये तहकीक जो है वो चली, और साल दर साल तहकीक जो चली, तकरीबन ये 8 दहाइयों पर, ठीक है ना, 8 डिकेट्स पर मुश्तमिल ये रिसर्च है, जो अब तक की सबसे दुनिया की सबसे बड़ी रिसर्च है, ठीक है। और इसके अंदर उन्होंने देखा कि भाई खुश रहने के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है। तो इसकी जो फाइंडिंग्स थी ना, जो इसकी जो एसेंस था, इसका जो आपके लिए जिस्ट था, वो बड़ा हैरान कुन था। उन्हें ये बताया कि इसका एक खुलासा समरी में अगर आपके सामने रखूँ इस रिसर्च की फाइंडिंग की, वो ये है कि ना तो दौलत और ना ही शोहरत, ठीक है, ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा कामयाबी के लिए ज़्यादा मेहनत करना या सक्सेस हासिल करना ज़िंदगी में खुश रहने के लिए ज़रूरी नहीं था। सबसे ज़्यादा जो इसमें सरप्राइजिंग चीज़ थी, जो उन्होंने फाइंडिंग्स निकाली अपने इतने सालों की डिकेट्स की बाद, उन्होंने देखा कि अच्छे रिश्ते, अच्छे ताल्लुकात लोगों के साथ, अपने आसपास के रहने वालों के साथ, वो हमें खुश रखते हैं, वो हमें सेहतमंद रखते हैं, ठीक है। तो अच्छी खुशी का राज़ है, अच्छी सेहत का राज़ ये है कि आप हमेशा अपने ताल्लुकात को लोगों के साथ बहुत अच्छा रखें। अब ताल्लुकात के अंदर आ जाते हैं आपके ख़ानदान, आपका दोस्त, आपकी बरादरी, आपके कुलीग्स, वो तमाम लोग जो आपके इर्द गिर्द हैं, ठीक है, जिनसे आप जुड़े हुए हैं, जिनसे आप कनेक्टेड हैं किसी न किसी ज़रिए से, किसी न किसी तरीक़े से। तो आप हमेशा उनके साथ अपने ताल्लुकात को अच्छा रखें। इस तरह से आप जिस्मानी तौर पे सेहतमंद रहेंगे, फ़िट रहेंगे, एक्टिव रहेंगे, और ज़्यादा देर तक उन्होंने ये फाइंडिंग निकाली कि वो लोग जिनके ताल्लुकात अपने रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ, घर वालों के साथ अच्छे थे, उनकी उम्रें भी लंबी थीं, और वो लोग जो अलग थलग रहते थे, कट के रहते थे, वो खुश भी कम रहते थे, उनकी लाइफ जो है वो भी शॉर्ट हो गई, कम हो गई, ठीक है। दिमाग भी उनका जल्दी काम करना बंद कर गया। और वो लोग जो 50 साल की उम्र में अपने रिश्तों में सबसे ज़्यादा मुतमईन थे, वो 80 साल की उम्र में भी सबसे ज़्यादा सेहतमंद थे, ठीक है। तो ये अच्छे ताल्लुकात जो हैं वो हमारे जिस्म की हिफाजत करते हैं, हमारे दिमाग और याददाश्त की भी हिफाजत करते हैं। अच्छा, इसके अलावा इस फाइंडिंग्स के अंदर एक स्टोरी और भी उन्होंने बताई है, वो ये है कि रोम के जनूब मशरक़ में 100 मील के फ़ासले पे वाक़या छोटे से शहर रोज़ टू वेल्फेयर टूर के लोग बहुत ही एक दिलचस्प कहानी बयान करते हैं कि साइंटिस्ट ने देखा कि एक छोटा सा गांव था, छोटा सा कस्बा था, और वहाँ पे एक यानी अतालवी गांव था, इटालियन गांव था, वहाँ पे लोग रहते थे। और उन्होंने कहा कि एक डॉक्टर वहाँ पे गया, अमेरिका का डॉक्टर, उसने कहा मैं 17 साल वहाँ रहा, मैंने मेडिकल की प्रैक्टिस भी वहाँ पे की, तो मैंने देखा कि 65 साल से कम उम्र के किसी भी शख्स को दिल की बीमारी वहाँ पे नहीं थी, यानी कि लोग आते ही नहीं थे वहाँ पे, हॉस्पिटल्स में लोग ही नहीं थे। तो वो बड़ा हैरान हुआ, उसने कहा भाई अमेरिका में तो लोग हार्ट पेशेंट हैं, बीमार हैं, और काफ़ी मसले मसाइल उनको होते हैं, तो यहाँ पे क्या मसला है ऐसा, यहाँ पे क्या चीज़ है ऐसी कि लोगों की इतनी हेल्दी लाइफ है।
اس نے کہا کہ اس کے اوپر ریسرچ کرنی پڑے گی. تو اس نے جب ریسرچ کی تو اس نے کہا کہ اس کے پاس کوئی ایسی ہیلدی ڈائٹ بھی نہیں تھی. وہ جو گاؤں تھا نا جہاں کے لوگ رہتے تھے, کوئی ہیلدی ڈائٹ بھی نہیں کھاتے تھے. اس کے بجائے وہ جو ہے نا وہ فیٹس وغیرہ میں کھانا پکاتے تھے, چربی ورمی میں, جانوروں کی چربی میں کھاتے تھے. روزانہ کی بنیاد پہ بہت زیادہ میٹھے اور پکوان کھاتے تھے. تمباکو نوشی اتنی کرتے تھے, موٹے بہت زیادہ تھے. لیکن اس کے باوجود ان میں دل کی بیماریاں نہیں تھیں, اس کے باوجود وہ ہارٹ اٹیک سے مر نہیں رہے تھے. تو اس نے کہا کہ بھئی کیا وجہ ہے, کوئی ورزش ہے, کوئی خوراک ہے, کوئی جینس ہے, کوئی جغرافیہ ہے, کیا چیز ہے ایسی کہ جو ان کو اتنا زیادہ ان بیماریوں سے بچائے ہوئے ہے, اتنا ہیلدی کھانا نہیں کھا رہے, اس کے باوجود بھی لوگ بیمار نہیں پڑ رہے, اس کی کیا وجہ ہے. تو اس نے بہت زیادہ نا تحقیق کی, تفتیش کی. تو اس نے کہا کہ اس کا جو نچوڑ میں نے نکالا, یا اس کا جو فائنڈنگس اس نے نکالی, وہ یہ نکالی کہ وہ لوگ روزیشنز, جو اس ولیج کے لوگ تھے نا, روزیشنز انہیں کہتے ہیں, تو وہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ جڑے ہوئے تھے. وہ اکثر ایک دوسرے سے ملنے جلنے جاتے تھے, اپنے پورچوں میں بیٹھ کے اطالوی زبان میں گپ شپ کرتے تھے, ساتھ ساتھ چلتے پھرتے تھے, کھانا پکاتے تھے, ساتھ کھاتے تھے. 3 نسلیں ایک ہی چھت کے نیچے رہتی تھیں. لوگ اجتماعی سماجی کام کرتے تھے. ایک ایسا معاشرہ تھا جس میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مصروف رہتے تھے. تو مورل آف دا اسٹوری از کہ اچھے تعلقات ہماری جسمانی اور ذہنی صحت کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں. دوست علاج ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ہم صحت پہ تعلقات کے مثبت اثرات کا اندازہ نہ لگا سکیں, لیکن اس کا اثر یقینی ہے. ٹھیک ہے, تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں پہلے زمانوں کے لوگ یا پہلے وقتوں کے جو لوگ ہوتے تھے ان کی عمریں بڑی لمبی ہوتی تھیں, بڑی لانگ. تو ہمیں کہتے ہیں یار ان کی تو خوراکیں خالص تھیں. ٹھیک ہے, فی زمانہ میں کہتے ہیں کہ ان کی ڈائٹ اچھی تھی, ان کی خوراکیں خالص تھیں, تو اس وجہ سے وہ لوگ بڑی ہیلدی لائف گزارتے تھے. لیکن اب آپ کے سامنے میں نے جو ایک فائنڈنگ رکھی, میں نے ایک سائنٹیفکلی بات کی نا, میں نے ہوا میں تیر تو نہیں چلایا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو فائنڈنگز میں نے آپ کے سامنے رکھی یہ سائنٹیفکلی پروون ہیں. سائنس نے ان کو ثابت کر دیا, پروف کر دیا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ ایک سیٹسفائیڈ لائف گزارو, آپ ایک خوش لائف گزارو, آپ ایک مطمئن لائف گزارنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کے جو تعلقات ہیں, جو آپ کے ریلیشن شپس ہیں لوگوں کے ساتھ, وہ بہت زیادہ اچھی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اب سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ بھئی لوگوں کا اگر ہمارے ساتھ رویہ اچھا نہ ہو تو پھر ہم کیا کریں. ٹھیک ہے, سو کہنے کی مقصد یہ ہے کہ بھئی آپ نے اپنی طرف سے اپنے تعلقات کو بہتر رکھنا ہے, اپنی طرف سے آپ نے ہر ممکن کوشش کرنی ہے. دیکھیں لائف جو ہے نا اٹس لائک اے مووی, جہاں پہ ہر بندہ اپنا کریکٹر پلے کرنے کے لیے آیا ہوا ہے اور کریکٹر پلے کر کے وہ چلا جائے گا. ٹھیک ہے, وی آل آر ہیئر فار سرٹن پیریڈ آف ٹائم, ہمیشہ کے لیے تو کسی نے بھی یہاں پہ نہیں رہنا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, کہنا میں یہ چاہ رہی ہوں کہ آپ جب یہاں پر آئے ہو تو آپ کوشش کرو اپنا جو بھی رول آپ کو قدرت نے دیا ہے, نیچر نے جو بھی آپ کو رول یہاں پہ دیا ہے, اس کو کوشش کریں کہ بہت اچھے سے اسپینڈ کریں, اس کو بہت اچھے سے مینیج کریں, اور اس کو بہت ہی نیقنیتی سے اور خلوص کے ساتھ نبھانے کی کوشش کریں. جس بھی تعلق کے اندر, جس بھی ریلیشن شپ کے اندر آپ ہیں, اس کو بہترین طریقے سے آپ نبھائیں. ٹھیک ہے نا, اگر آپ ایک فادر ہیں, آپ ایک مدر ہیں, آپ ایک فرینڈ ہیں, آپ ایک دوست ہیں. دیکھیں ایک انسان بیک وقت بہت سے کریکٹرز پلے کر رہا ہوتا ہے, رولز پلے کر رہا ہوتا ہے لائف کے اندر, اینڈ سم ٹائمز ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے ہمارے لیے ہر کریکٹر کو, ہر رول جو ہم پلے کرتے ہیں اس کو مینٹین رکھنا یا اس میں بیلنس رکھنا. سو بیلنس رکھنا از ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے نا, سو یو مسٹ ہیو اے گڈ بیلنس ان ایوری ریلیشن شپ. بیلنس ضرور رکھیں اپنے تعلقات کے اندر, ایک ڈسٹنس ضرور رکھیں. میں ہمیشہ لوگوں کو بات کہتی ہوں, سمجھاتی ہوں, بیکاز آئی ایم اے ٹیچر بائی پروفیشن, موٹیویٹر بھی آپ مجھے کہہ سکتے ہیں. تو آئی آلویز ٹیل مائی اسٹوڈنٹس دیٹ آلویز کیپ اے ریلیشن شپ, آلویز کیپ اے ہیلدی ڈسٹینس. ٹھیک ہے, ان ایوری ریلیشن شپ, بیکاز دیکھیں ہر تعلق کے اندر اسپیس بہت ضروری ہے. میں انہیں ایگزامپل یہ دیتی ہوں کہ جب آپ سڑک پہ جا رہے ہوتے ہیں
تو سڑک پہ آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ گاڑیاں چل رہی ہیں، بہت سی گاڑیاں آ رہی ہیں، جا رہی ہیں، تو دیکھیں ڈسٹینس ایک مینٹین، اسپیسیفک ڈسٹینس مینٹین کرنا ہر گاڑی کے لیے، ہر وہیکل کے لیے جو سڑک پہ چل رہی بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے نا، فلو کو برقرار رکھنے کے لیے. تو ان دا سیم وے دس ایگزامپل گوز فار یور لائف آلسو، کہ آپ کی لائف کے فلو کو نارمل کرنے کے لیے، بیلنس کرنے کے لیے اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ اسپیس رکھیں. تو اپنے تعلقات میں، اپنے رشتوں میں اسپیس رکھنا بہت ضروری ہے. اسپیس دینے کا مطلب ہے کہ اگلے کو آپ رسپیکٹ دے رہے ہیں، آپ عزت دے رہے ہیں. اگر آپ اسپیس نہیں دو گے، پرسنل اسپیس نہیں دو گے، سو پرووائڈنگ اے اسپیس از ویری نیسیسری فار ایوری ریلیشنشپ. ہیلدی ریلیشنشپ کے لیے اسپیس دینا، میاں کو بیوی اور بیوی کو میاں کو اسپیس دینی چاہیے. ہر رشتے میں ایک دوسرے کو اسپیس دینی چاہیے. اسپیس دینے سے آپ کے رشتے اسٹرینتھن ہوتے ہیں، مضبوط ہوتے ہیں، طاقتور ہوتے ہیں اور لانگ لاسٹنگ ہوتے ہیں. سو اسپیس دیں، ایک دوسرے کو عزت دیں، ایک دوسرے کو رسپیکٹ دیں. ہر انسان کے انڈیویجویلٹی کو رسپیکٹ کریں، بیکاز ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا، ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو اس کی انڈیویجویلٹی کو رسپیکٹ کریں، اس کو اسپیس دیں. سو آئی ہوپ دیٹ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اس طرح کی مزید موٹیویشنل ویڈیوز کے لیے اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں فائنڈنگس کے لیے، سو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل سو دیٹ آئی ول میک مور ویڈیوز فار یو اینڈ آئی ول شیئر ود یو آل. سو اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کے میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اینڈ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. اللہ حافظ.